صابر، جس کو بچپن سے اپنے پاس رکھ کر براہ راست تربیت دی، پرورش دی، فقر کے مرحلوں سے گزایا، صبر کی آنچ میں پکایا اور کیفیتیں پیدا کی، اور اس نور کی دعاؤں اور نور کے وظیفوں کے ساتھ پر نور کر دیا۔ جب 12 سال لنگر سے نہیں کھایا تو صبح و شام دعا ذکر نور کرتے تھے۔ حضرت مخدوم علی احمد صابر صبح و شام ذکر نور کرتے تھے، تو لوگ کہتے ہیں کہ 12 سال نہ کھانا یہ کیسے معاملے، کوئی زندہ رہ سکتا ہے؟ ارے عیسیٰ علیہ السلام جسمانی طور پہ بغیر موت کے زندہ ہیں یا نہیں؟ بغیر موت کے روح نہیں ہے، روح ابھی تو موت ہی نہیں ہوئی ہوگی، بغیر موت کے جسمانی طور پہ آسمان پر زندہ ہیں یا نہیں؟ اور 2000 سال سے زندہ ہے، کیا کھاتے ہیں؟ فقط نور کھاتے ہیں۔ آسمان پر جسمانی حیات کے ساتھ زندہ ہیں اور 2000 سال سے زندہ ہیں، اور نور کی انوار سے خوراک لیتے ہیں، نور کی غذا کھاتے ہیں۔ اگر کوئی وہاں رہ لے اور غذا نور سے 2000 سال زندہ رہے، اگر قدرت الہیہ میں یہ ممکن ہے، تو رب کریم کے لیے یہ کیوں ناممکن ہے کہ وہ کسی کا آسمان یہی بنا دے، کسی کو آسمان پہ بٹھا دے اور کسی کے لیے آسمان یہی لنگر فرید میں بنا دے، وہ وہاں بیٹھ کے نور کی غذا کھائیں، یہ لنگر فرید میں بیٹھ کے نور کی غذا کھائیں۔ آپ تو 12 سال پہ آ رہا ہیں، وہ چاہے تو 1200 سال گزار دے۔ کس نے کہا بغیر خوراک کے جیے؟ میری ہے نا، وہ خوراک کھاتے تھے۔ فرق یہ ہے کہ لنگر میں آنے والے پکی پکی ہوئی روٹی کھاتے تھے، اور یہ لنگر کھلانے والے دعا توجہ فرید سے نور کی غذا کھاتے تھے۔ کھاتے یہ بھی تھے، کھاتے وہ بھی تھے، اور یہ بھی فیض مصطفیٰ تھا، یہ بھی فیض آقا علیہ السلام نے سیام وصال رکھے، مسلسل روزے رکھے۔ صحابہ کرام نے دیکھا، عرض کیا آقا آپ مسلسل روزے رکھتے ہیں، تو سوچا ہم بھی روزے رکھیں مسلسل، مسلسل روزے رکھنے شروع کر دی۔ کمزور ہو گئے، ٹانگیں لڑکھنانے لگ گئی، چہرے پیلے زرد پڑ گئے۔ آقا نے پوچھا کیا وجہ ہے تمہارے چہرے زرد ہیں؟ تمہارے چہرے زرد ہے، ابھی وہ صحبت میں تھے مگر ریاضت کے مرحلوں سے نہیں گزرے تھے۔ صحبت کا فیض اور ہوتا ہے اور ریاضت کے فیض اور ہوتے ہیں۔ عرض کیا آقا آپ کو دیکھ کر ہم نے بھی سیام وصال شروع کر دیا ہے۔ آپ کا جواب سنی، آپ نے فرمایا میں ایسا نہ کہ ایکم مثلی، تم میں سے کون ہے میری مثل، تم میں سے کون ہے میری مثل، ابھی تو ربی یطعمنی و یسقینی، میں تو رات اس طرح گزارتا ہوں، تم نے دیکھا کہ میں کھاتا پیتا نہیں ہوں، مگر نہیں میں کھاتا پیتا ہوں، میں دو قسموں کا کھانا سمجھا رہا ہوں۔ ہائے ہائے، کھانا دو قسموں کا ہوتا ہے، فرمایا تم نے سمجھا کہ میں نہیں کھاتا پیتا، ہاں وہ دیکھنے والا کھانا تو نہیں کھاتا، مگر ایک کھانا کھاتا ہوں جو دکھائی نہیں دیتا، وہ کیا؟ رات اس طرح گزارتا ہوں، یطعمنی ربی و یسقینی، میرا رب مجھے اپنے پیارے ہاتھ سے کھلاتا بھی ہے پلاتا بھی ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے ایک راستہ بتا دیا کہ کھانا ایسا بھی ہوتا ہے، وہ جو حکم تھا وہ عموم پر تھا کہ کہیں سارے امتی اس راہ پہ نہ چل پڑے، وہ جو صحابہ کرام کو منع کیا وہ حکم عموم کے لیے تھا کہ کہیں امت میں ہر کوئی دیکھا دیکھی اس کو سنت بنا کے اس راہ پہ شروع نہ ہو جائے، یہ ہر ایک کے بس کی بات، ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کا سارا سامان لٹا دیا، پوچھا آقا نے ما ابقیت علی اہلک، گھر والوں کے لیے کیا چھوڑائے ہو؟ عرض کی ابقیت لہم اللہ و رسولہ، گھر میں آقا اللہ اور اللہ کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں، دنیا کی باقی کوئی چیز نہیں، چونکہ زبان سے نکلا اللہ اور اللہ کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں، دیکھا کہ نفس غنا سے پر ہے، نفس غنا سے مستغنی ہے، پر ہے،
لہذا سب کچھ جو گھر سے آئے تھے قبول فرما لیا. دیکھا دیکھی ایک صحابی اور آئے, وہ سونے کی ڈلی لے کے آ گئے. ایک اور صحابی عرض کیا, آقا یہ سونے کی ڈلی میری بھی ابوبکر صدیق کی طرح خیرات کر دے اور میرے پاس اس کے سوا اور کچھ نہیں. ساتھ ہی جملہ بول دیا. جب ابوبکر صدیق سے پوچھا گھر کیا چھوڑ آئے ہو, تو جواب جن بھی بن سکتا تھا, حضور کچھ نہیں چھوڑ آیا سب کچھ لے آیا ہوں. جواب بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ بھائی آپ میں سے یا ہم میں سے کوئی بیٹھا ہوتا تو یہی کہتا نا, اور پاک پتن شریف والوں سچ سچ بول دو, یہی کہتا نا جی سارا کچھ لے آیا ہوں گھر کچھ نہیں چھوڑ آیا, یہ جواب بھی بنتا تھا. مگر قربان جائیں جو پر ہوتے ہیں, ہائے ہائے ہائے, جو غناء نفس سے جن کے دل پر ہوتے ہیں, یہ نہیں کہتے کچھ نہیں چھوڑ آیا, یہ نہیں بولتے, کہتے ہیں آقا کے سوال پر کیا کر چھوڑ آئے ہو. عرض کرتے ہیں اللہ اور اللہ کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں. ان کے جواب ہی اور ہوتے ہیں. ادھر یہ پوچھے بغیر کہتے ہیں کہ اور کچھ نہیں, تو آقا نے ڈلی لے کے پھینک دی. فرمایا جس کے پاس پیچھے کچھ نہیں اس کی ڈلی قبول نہیں کرتا. تو یہ فرق ہوتا ہے. یہ حکم دیا مت مسلسل کھانا پینا بند کرو. کئی لوگ سنت سمجھ کے امتی شراب پینا چل پڑے, مگر ان میں کوئی صدیق اکبر جیسا ہو جائے, کوئی صدیق اکبر کے فیض کو پا لے, کوئی علی شیر خدا کے فیض کو پا لے, تو ان میں کوئی پھر آقا کے اس فیض کا کہ کچھ رات کی خوراک بھی ہوتی ہے جو مولا سے ملتی ہے نور کی خوراک, تو پھر وہ مخدوم علاء الدین علی احمد بھی بن جاتا ہے. تو 12 سال غذا نور سے پلتے رہے. اب اس غذا نور جب نور کی غذا ملی اس سے جلال آ گیا, اس لیے ان کی زندگی میں بیشتر وقت جلال سے گزرا, بیشتر وقت. تو حضرت حضور بابا صاحب نے ابتدان چاہا کہ میرے علاء الدین علی احمد کو خلافت حضرت جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ سے دلاؤں. اس میں بھی ایک امتحان تھا, اس میں بھی ایک امتحان تھا, چاہا کہ خلافت ادھر دلاؤں, تیار کر کے حضرت علاء الدین علی احمد صابر کو دہلی حضرت جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھیج دیا, مہر ولایت کے لیے تصدیق کے لیے وہاں بھیج دیا. وہاں جا کے آندھی چلتی ہوا چلتی چراغ بجھ جاتے, جو چراغ جلاتے بجھ جاتے, جو جلاتے بجھ جاتے. حضرت مخدوم علاء الدین علی احمد نے اپنی انگلی کا دائرہ بنا کے اس کو شمع بنا دیا, انگلی کو جلا کے شمع بنا دیا, اور فرمایا دہلی کی ہوا ہو اب اس کو بھی بجھا لو. اب اس شمع کو جب کوئی نہیں بجھا سکا تو حضرت خواجہ مخدوم جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اگر یہی حال رہا تو دہلی والوں کی خیر نہیں. وہ جو تصدیق ولایت اور تصدیق خلافت کی جو سند دی تھی واپس لے کے پھاڑ دی, واپس لے کے پھاڑ دی. انہوں نے سمجھا تھا کہ شاید حضرت بابا فرید کا ایک عام مرید آیا ہے, سند پھاڑ دی. تو خاموشی سے واپس آ گئے. حضور بابا صاحب نے پوچھا کہ جب اس نے سند پھاڑ دی جمال الدین ہاشمی نے, تو میرے علاء الدین علی احمد کچھ تم نے بھی کہا تھا؟ جی حضور میں نے بھی کہا تھا. میں نے کیا کہا تھا آپ نے جب انہوں نے میری سند پھاڑ دی؟ میں نے کہا تھا میں نے آپ کا سلسلہ پھاڑ دیا. طاقت روحانی جلالت اتنی تھی. پھر حضرت بابا فرید نے سمجھا کہ علاء الدین علی احمد تجھے میری خلافت اور میری مہر چاہیے اور نہیں, اس سے نیچے کسی کی نہیں بنے گی. تو بابا فرید نے اپنا فرزند تو پہلے بھی تھے مگر خلافت میں ولایت میں نیابت میں ایک فرزند حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کو بنایا, ایک فرزند حضرت مخدوم علاء الدین علی احمد کو بنایا. اور پھر وہ کیفیت استغراق کی ملی, وہ استغراق کی کیفیت ملی, اور استغراق میں بلکہ استہلاک کی کیفیت ملی. کہ پھر جب ایک اور جلال کا منظر پورے کلیئر کے گاؤں کے دور دراز 12-12 میلوں تک ظہور پذیر ہوا, تو گولب درخت کی شاخ پکڑ کر مشاہدہ حق میں, چونکہ از اول تا آخر وہ عشق میں رہے, وہ ہمیشہ عشق میں رہے, اور عشق کی منتہا مشاہدہ حق ہوتا ہے. شاخ پکڑ کے جو کھڑے ہوئے مشاہدہ حق میں, کیا 12 سال گزر گئے.
پھر نہ کھانے کا ہوش, نہ پینے کا ہوش, نہ بیٹھنے کا ہوش, مشاہدہ حق میں مستغرق ہیں. اب شیخ کی طبیعت بے چین ہو گئی, روز جو خبر ملے بے چین ہو جائے. بالآخر مجلس نے عرض کیا, کوئی ہے جو میرے علی احمد صابر کو بٹھا دے. ہائے ہائے, آپ کا دل برداشت نہ کر سکا. یہ بھی جانتے ہیں کہ کھڑے مشاہدہ حق میں, کھڑے مشاہدہ حق میں ہیں, مگر اس کے باعث 12 سال جو جسمانی تکلیف ہے وہ بھی برداشت نہیں ہوتی. اگر آپ پوچھیں کہ مشاہدہ حق میں بھی تکلیف برداشت نہیں ہوتی, کیا اس کی بھی کوئی دلیل ہے؟ ہاں, اس کی دلیل بھی قرآن میں ہے. مشاہدہ اور عبادت حق میں تاجدار کائنات راتوں کو کھڑے ہوتے ہیں, عبادت میں کھڑے ہوتے ہیں, قدمین شریفین متورم ہو جاتے ہیں, قدموں پر غرم مبارک آ جاتا ہے قدمین شریفین پر. کھڑے عبادت حق میں ہیں, کھڑے نماز میں ہیں, مشاہدہ حق میں ہیں, قدمین پہ غرم آ جاتا ہے. یہ تو بابا فرید تھے, وہ رب ہے, اس کی اپنی عبادت میں مستغرق ہیں. تو وہ ورم قدمین کا دیکھ کر اس سے برداشت نہیں ہوتا. کہتا ہے جبرائیل جا میرے محبوب کو کہا, طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, پیارے تیرے قدموں کے ورم ہم سے برداشت نہیں ہوتا. آئے آئے آئے, بھائی ذرا اس نعرے کو چھوڑ, اس جملے میں ذرا غور کرے نا, پیارے تیرے قدموں کے ورم ہم سے برداشت نہیں. آئے آئے پیارے, کہ میں نے قرآن اس لیے تو نہیں اتارا کہ محبوب تو تکلیف میں پڑ جائے. آئے آئے, قرآن تو تیری سہولت کے لیے اتارا ہے, قرآن تو تیری راحت کے لیے اتارا ہے. تکلیف نہ کر, اتنا نہ کھڑا ہوا کر کے تکلیف نہ کر. باری تعالیٰ پھر کتنا کھڑا ہوا کروں, کیا کروں؟ محبوب میں بتاتا ہوں, یا ایھا المزمل, اے کمڑی والے سونے, اے کمڑی والے پیارے, موہنے من موہن, رات کو کھڑا ہو, قم اللیل, کھڑا ہوا کر رات کو, کھڑا ہوا کر. کتنا؟ الا قلیلا, پہلے حکم دے دیا. ہائے ہائے, ذرا سنیے, حکم دے دیا قم اللیل, راتوں کو کھڑا ہوا کر. کتنا؟ فرمایا الا قلیلا, نہیں محبوب تھوڑا سا کھڑا ہوا کر. کتنا؟ تھوڑا کھڑا ہوا کر. باری تعالیٰ کتنا کھڑا ہوا کروں؟ تھوڑا. فرمایا نصف ہوں, آدھی رات کھڑا ہو جایا کر. ساتھ ہی فرما دیا نصف ہوں, آدھی رات کھڑا ہو جایا کر. پھر محبوب کی طبیعت کو دیکھا کہ ذرا زیادہ چاہتی ہے, تو ساتھ فرما دیا ضد آ گئی. اچھا تھوڑا زیادہ کر لیا کر. پھر خیال آیا کہ زیادہ کر کے پھر محبوب کہیں تکلیف میں نہ چلا جائے, اب ان کس میں ہو کر کم کر لیا کر. آئے آئے, تو محبوب کی طبیعت چاہے تو قم اللیل بن جائے, طبیعت آدھی رات چاہے تو نصف ہو بن جائے, طبیعت زیادہ کھڑا ہونا چاہے تو زد علیہ بن جائے, اور تکلیف کا خیال آ جائے تو ان کس بن جائے. ارے جسے تم اور ہم قرآن سمجھتے ہیں, یادائے خدا مصطفیٰ, یہ کیا ہے؟ یہ ساری آیت پڑھیے تو اس آیت کا خلاصہ فتوا نہ دیجئے معافی کا خاص گار. مجھے تو لگتا ہے محبوب واری واری جہاں جنہیں تو راضی ہوئے انہیں کھڑا ہوا, جتنا تیرا جی کرے اتنا کھڑا رہتا, میں نے وہی کروں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ تو یہ ہر چیز سنت سے ہے, تو بابا حضرت بابا فرید کا دل موو ہو گیا. مجلس میں پوچھا کوئی ہے جو میرے علاء الدین کو جا کے بٹھا دے؟ اب کسی کو ہمت نہیں پڑ رہی, کسی کو. ایک فقیر اٹھتا ہے, حضرت شمس الدین ترک رحمت اللہ علیہ, اٹھتے عرض کرتے حضور آپ کا اگر کرم ہو جائے تو یہ خوشی آپ کو میں دلا دیتا ہوں, میں جا کے بٹھا آتا. چلے گئے, وہاں پہنچے تو دیکھا کہ نغمہ کون سا سناؤں کہ دھیان پلٹ آئے. کچھ تو سنانا پڑتا ہے نا, کچھ تو سنانا پڑتا ہے. کون سا نغمہ چھیڑوں, کون سا نغمہ چھیڑوں, کون سا نغمہ چھیڑوں. یہ عاشقوں کے نغمے ہی ہوتے ہیں, اذان
ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنے گا، نماز اس کے نظارے کا ایک بہانہ بنی، ادائے دین سراپا نیاز تھی تیری، کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری۔ عاشقوں کا بھائی مذہب اور ہوتا ہے، ان کا نظام اور ہوتا ہے۔ سوچا کون سا ترانہ چھیڑوں، کون سا تار چھیڑوں، جی کون سا، یہ جو سارے گاما پادانی سا ہے، یہ خالی سارے گاما پادانی سا، ایک ایک تار میں کئی تار ہیں، ایک ایک تار پیغام دیتا ہے، جب تار چھڑتے ہیں تو کئی نغمے نکلتے ہیں، وہ نغمے کہیں کے کہیں لے جاتے ہیں۔ تو سوچا کون سا تار چھیڑوں، کیونکہ فیض فرید تھا، خیال آیا کہ یہ کسی تار سے اب توجہ ادھر نہیں آئے گی، یہ تو تار یار چھیڑو تو آتا ہے، یار کا تار چھیڑو تو پھر ادھر دھیان آئے گا۔ تو قرآن کی تلاوت شروع کر دی، نغمہ لاہوتی چھیڑ دیا، نغمہ لاہوتی چھیڑ دیا۔ تو وہ کہتے ہیں ان کی لے بڑی اچھی تھی، بھائی وہ لے وہ نہیں ہوتی جو آپ کی، وہ ہماری کاریوں والی لے، وہ تو عاشقوں کی لے ہوتی ہے، تو اچھی وہ لے ہی اور ہوتی ہے۔ تو پھر نغمہ لاہوتی قرآن کی تلاوت شروع کی، چھیڑ دیا، اور آ کے جب پڑھتے گئے پڑھتے گئے تو جو وہ لے کی آواز کان میں پڑی، یہاں روک کر ایک مثال دے دوں چونکہ بات ختم ہونے کے قریب ہے، جب اس کی آواز کان میں یار کے نغمے کی پڑتی ہے نا، تو پھر میں نے شروع سے بات کی تھی، کچھ یاد نہیں رہتا، بات وہیں جا کے کچھ یاد نہیں رہتا۔ ابراہیم علیہ السلام کعبہ شریف کی عمارت کے اندر بیٹھے ہیں، کعبہ شریف میں، باہر فرشتہ ایک آیا، اوپر بات کی اس نے باری تعالیٰ، تیرے ابراہیم کے بڑے تذکرے سنتے ہیں کہ تیرا بڑا بندہ ہے، تیرا عاشق ہے، اجازت ہو تو اس کے عشق کا امتحان نہ کر لیں، عشق کا امتحان نہ کر لیں۔ اور یہ جو سنا رہا ہوں، یہ بھی بابا فرید کی بتائی ہوئی بات سنا رہا ہوں، انہیں کا حوالہ ہے، حکم ہوا جا میرے ابراہیم کے عشق کا امتحان کر لے۔ فرشتہ آ گیا، یہ جبرائیل امین آ گئے انسانی شکل میں، باہر آ کے دروازے کے باہر ابراہیم علیہ السلام کا ریوڑ تھا، بکریاں بھیڑ بکریاں، بہت بڑا ریوڑ، بہت بڑا ریوڑ کھڑا تھا، ان کے پاس کھڑے ہو کے انہوں نے نغمہ لاہوتی چھیڑ دیا، آئے آئے اللہ اکبر اللہ اکبر، وہ یار کا نغمہ چھیڑ دیا۔ ابراہیم علیہ السلام جب یار کا نغمہ چھیڑتا ہے تو یہ بس میں نہیں رہتے، یہ لوگ پھر بےتاب ہو کے تڑپتے ہوئے باہر نکلے، میرے یار کا نام کس نے لیا ہے، میرے یار کا نام کس نے الاپا ہے، کون جپ رہا ہے میرے یار کا نام، سامنے کھڑے تھے اجنبی، تو نے لیا میرے یار کا نام، ہاں میں نے لیا۔ ویسے جو تڑپے، ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے، مسافر ایک بار میرے یار کا نام پھر سنا دے، تو فرشتے نے کہا کہ پہلی بار تو میں نے اپنے شوق سے لیا تھا، اب آپ کے مطالبے سے لوں گا، تو بتاؤ انعام کیا دو گے، انعام کیا دو گے۔ تو آپ نے کہا یہ ریور سارا دیکھا ہے، آدھا ریور لے جائیں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر اللہ، پھر یار کا نام الاپا، ابراہیم علیہ السلام اس غلب عشق میں بے ہوش ہو کے گر پڑے، اٹھے تو آدھا ریور دے دیا، وہ لے کے چل پڑا، اجنبی جب چل پڑا تو پیچھے سے پھر آواز دی، مسافرہ ذرا گل سن، کیا بات ہے، ایک فری میرے یاد دنا ہو، ایک فری ہو رہا ہے، اب کیا دو گے، ذرا آدھا ریور رہ گیا، یہ بھی لے جانا۔ دوبارہ اللہ اکبر، وہ ترانہ لاہوتی، بے ہوش ہو کے گر پڑے، آئے ہوش میں تو آدھا ریور بکیا بھی دے دیا، سارا ہی لے کے چل پڑے، سب پیچھے سے پھر دوڑے، مسافر ایک بار یار کا نام پھر سناتا ہے، ان کا ریور تو سارا دے دیا، اب جو رو تو اب کیا دو گے، فرمایا مجھے چرواہا بنا کے لے لو، مجھے لے جانا، تیری بکریاں چراتا پھروں گا، ہائے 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 میں تیری بکریاں چراتا پھروں گا، خود بک جاتے ہیں خود۔ ارے یہ کوئی علم کی باتیں ہیں، علم تو اس گلی میں آنے ہی نہیں دیتا، علم تو حضرت خواجہ اجمیر خواجہ خواجگاہ نے فرمایا تھا، بزن بسن بے ملامت زجاجہ ناموس،
کوئے عشق بے زابروے تک مارا. عشق کی گلی میں آنا ہے تو ناموس کے شیشے کو چور چور کر دے, توڑ دے. تو عرض کر رہا ہوں کہ وہ نغمہ چھیڑا یار کا نغمہ, تو آنکھ کھولی ہوش میں آ گئے اور بولا کس نے میرے یار کا نام علاپا, بس کام بن گیا میں نے علاپا. فرمایا دوبارہ میرے یار کا نام علاپ, نغمہ دوبارہ چھیڑ, یہ تار دوبارہ چھیڑ. عرض کیا حضور بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہوں تو تھکا ہوا ہوں, تھوڑا سا ریسٹ کر لوں, تھوڑا آرام کر لوں, پھر آپ کو جی بھر کے سناؤں گا. آپ نے فرمایا اچھا یہاں تشریف رکھیے, تشریف رکھیے. عرض کیا نہیں حضور, کیسے بے ادبی کر سکتا ہوں, آپ کھڑے ہوں یہ کھڑا, ان کے ہیلے کیسے ہوتے ہیں عاشقوں کے ادب والوں کے, آپ کھڑے ہوں میں بیٹھ جاؤں, آپ پہلے تشریف رکھیں گے تو بیٹھوں گا. ان کا اچھا ان کو بٹھا دیا, بابا فرید کا سینہ ٹھنڈا ہو گیا. بابا فرید نے بھی پھر جب دینے کی بات کی تو حد کر دی, کمی نہیں چھوڑی. فرمایا اچھا بٹھا کے میرا سینہ ٹھنڈا کر دو, تمہیں علاؤالدین ہی دے دوں گا. کوئی چھوٹا خزانہ کیا دینا, علاؤالدین علی احمد صادق دے دوں گا. سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر, اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد.